अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैस अली मीर और आप देख रहे हैं अल्लाह टीवी। उम्मीद करता हूं सब लोग खैरियत से होंगे, दुनिया के जिस कोने में होंगे। जी, ये एक नई खबर आई है, वो ये आई है कि डॉक्टर्स ने ख़दशा ज़ाहिर किया है कि फवाद जो है वो अब कभी नहीं बोल पाएगा, क्योंकि उसका गला जो है वो बहुत ही ज़्यादा मुतासिर हुआ है, जिसकी वजह से वो अब कभी नहीं बोल पाएगा। पुलिस का कहना है कि मुल्जिम की बाकायदा गिरफ्तारी डाल दी गई है, जिसे 164 के बयान के लिए अदालत ले जाया जाएगा। पुलिस ने बताया कि जाए वकुआ से 5 मजीद मोबाइल फ़ोन मिले हैं। मुल्जिम के फ़ोन का फोरेंसिक बहुत अहम है, लेकिन इसका फ़ोन अनलॉक नहीं हो पा रहा। ये अब इसमें ताज़ा तरीन खबर जो है जी वो सामने आई है। एक तो ये कि ये कभी नहीं बोल पाएगा, डॉक्टर्स यही खदशा जाहिर कर रहे हैं, क्योंकि इतनी डैमेज हुई है, इसकी जो रगें थी वो सारी। और दूसरा ये कि जो 5 मोबाइल मिले हैं, ये एक नई चीज़ है कि भाई 5 मोबाइल चलें, 1-2 तो बंदा रख ही लेता है, 5 मोबाइल का क्या मकसद है। और जो सबसे ज़्यादा इस वक्त पुलिस को परेशानी है वो इस चीज़ की है कि ये अनलॉक नहीं हो रहा। हालांकि आपको पता है कि बड़ी आसानी से जो मोबाइल्स हैं वो आप किसी भी शॉप पे जाएं तो अनलॉक भी हो जाते हैं। तो ये किस तरह का इसको लॉक लगा हुआ है मोबाइल को, जो अनलॉक नहीं हो पा रहा। मज़ीद इसमें जितनी तहकीकात होंगी तो चीज़ें खुल कर सामने आना शुरू हो जाएंगी। फिर कल जो हमने रिपोर्ट किया उसमें एक खदशा हम लोगों ने भी जाहिर किया था कि ये एक शख्स जो है ये काम नहीं कर सकता, इसमें ज़रूर इसके साथ कोई दूसरा शख्स भी शामिल है। फिर उसके बाद जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट और जिसके बारे में सोचा जा रहा है वो ये सोचा जा रहा है कि 1.5 घंटे का जो टाइम है ये बहुत एक तवील टाइम है, ठीक है। फिर उसके बाद टाइम नोट किया जा रहा है कि दूसरे ममालिक में उस वक्त क्या टाइम होता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती जा रही हैं, और पुलिस जिस जारहाना अंदाज में इन्वेस्टिगेशन कर रही है वो बिल्कुल उसको दाद भी देनी चाहिए, और इतनी बारीकियों से ये सारा काम कर रही है। इसमें एक और चीज़ जो हमारे सामने आती है, बहुत से हमारे और सहाफ़ी भाई हैं वो चीज़ से इनकार कर रहे हैं कि ये वेब का कोई या वीडियो का कोई ऐसा मसला नहीं है, ना ही किसी को दिखाया गया। लेकिन जब ये चीज़ें सामने आती हैं और इनके बारे में अगर सोचा जाता है कि जो आपको पता है अमेरिकन जो टाइम है वो 13 से 14 घंटे का फ़र्क है, दूसरे ममालिक में है, उस टाइम को भी मैच किया जा रहा है। फिर एक और चीज़ हमारे सामने आई है कि ये वारदात करने से पहले जो है टाइम जो है बहुत ज़्यादा देख रहा था और पूछ भी रहा था। हो सकता है वालदा से पूछा हो या दोस्तों से मोबाइल पे पूछा हो या जो भी है कि इस वक्त सही टाइम क्या। हालांकि मोबाइल पे टाइम जो है वो आ रहा होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा इसको टाइम की बहुत परवाह थी। फिर इसमें जो एक नई चीज़ उस दिन जो लोग बताते हैं, महल्लेदार बताते हैं, वो ये कि ये आम रूटीन से हट के बहुत जल्दी जो है ये घर में आया था। आम रूटीन में मतलब ये टाइमिंग नहीं होती थी इसके घर आने की, लेकिन ये बहुत जल्दी आ गया था। अब फिर और चीज़ें जहाँ से मज़ीद टेंशन क्रिएट होती है वो ये क्रिएट होती है कि किसी को सुई भी लगती है तो चीखें भी निकलती हैं, कहीं टक्कर हो जाती है, ज़ख्मी हो जाता है, तब भी इंसान की चीखें तो निकलती हैं। तो इतना बड़ा इंसिडेंट इतनी खामोशी के साथ ये सोच समझ से बाहर है, और पुलिस भी यही जो चीज़ है इसको इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश कर रही है कि ये इतनी खामोशी से कैसे हो गया। अगर एक इंसान के साथ भी इस तरह कोई काम किया जाए तो चीखो पुकार होती है, बहुत कुछ होता है। तो इतनी खामोशी से 1.5 घंटे जनाब ये सारी कार्रवाई जारी रही है। अब इसमें बहुत सी चीज़ें सामने आई हैं, और जो सबसे अच्छा पॉइंट पुलिस की तरफ से निकल रहा है वो ये निकल रहा है कि जो टाइमिंग है उस वक्त दूसरे ममालिक में वो टाइमिंग क्या थी। और ज़ाहिर सी बात है, इससे ये चीज़ खदशा ज़ाहिर होता है कि इसको लाइव कोई देख रहा था या देख रहे थे। फिर उसके बाद 5 मोबाइल मिलना, 5 काफ़ी मोबाइल होते हैं, और इसमें जो मज़ीद मतलब चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं, तो अब ये बोल नहीं पाएगा तो भाई ये तो फिर बिल्कुल ही कहानी मेरे ख्याल से ख़त्म हो जाएगी। जब बोल ही नहीं पाएगा, कोई स्टेटमेंट ही नहीं दे पाएगा, रिटर्न की क्या हैसियत होती है ये अब अल्लाह बेहतर जानता है। उसको कानून जो है किस नज़र से देखता है, और ये किस तरह पुलिस इससे उगलवाएगी, इसने जो हरकत की है असल मसला क्या है वो मंजर आम पर आएगा। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं
کھل کے آپ لوگوں کے سامنے آ جائیں گی۔ اس نے جو بھی کیا یہ بالکل جانور بھی ایسے نہیں کرتے، کیونکہ جانور بھی اپنی اولاد سے بہت پیار کرتے ہیں، اور میرے خیال سے انسان سے زیادہ محبت جانور ہی کرتا ہے اپنی اولاد سے۔ تو یہ اگر اس کو اس سائڈ پہ رکھ کے دیکھا جی، ذہنی جو ہے پریشان تھا کاروبار کی وجہ سے، اور اس نے یہ کیا بات ہوئی، ہم پہ کیا کیا پریشانیاں گزری ہیں پوری زندگی میں، اور ہم نے کس طرح وہ وقت گزارا ہے یا جو کچھ بھی کیا، یہ عجیب ہی بندہ ہے۔ میں نے تو ویسے اس کا پہلے دن سے ہی جب ویلاگ کیا تھا، اور اس کا نام ہی میں نے منحوس رکھ دیا تھا، یہ نہایت منحوس انسان ہے، اور اس نے جو ایک والد ہوتا ہے اس کی جو عظمت ہوتی ہے اس کو اس بندے نے جو ہے نا بہت زیادہ ڈیمیج کیا، بہت زیادہ ڈیمیج کیا، کہ شرم آتی ہے کہ انسان ایسے شخص کو اپنا والد کہہ سکتا ہے یا اپنا شوہر کہہ سکتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو کل میں نے آپ کو کچھ باتیں بتائی تھیں وہ یہ بتائی تھیں کہ جی یہ تو بہت ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے، اور ان کو فائنینشیل کوئی مسئلہ نہیں تھا، 60,000 کا کرایہ اور فلاں اور فلاں فلاں۔ 60,000 بڑا کرایہ ہوتا ہے بھائی، 60,000 بہت کرایہ ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد لوگوں کا کہنا شروع ہوا جی یہاں کوئی آسیب کا سایہ ہے، فلاں چیز ایسے ہوگی، فلاں، مطلب جتنے منہ اتنی باتیں۔ تو اب یہ تو بول ہی نہیں پائے گا، جو نئی رپورٹ ہمارے سامنے ڈاکٹرز کی آ رہی ہے، ڈاکٹرز نے یہ خدشہ ظاہر کر دیا ہے، اور پھر 164 کا بیان بھی اس سے لیا جائے گا۔ اب اس میں یہ تو آپ پولیس ہی جانتی ہوگی کہ یہ کس طرح انہوں نے بیان لینا ہے۔ تو یہ تھی جی اس میں مزید اپڈیٹس جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی، اور انشاءاللہ جیسے ہی کوئی اور آتی ہے تو انشاءاللہ ضرور اس کے اوپر ویڈیو بنائیں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں، جو میری اپنی زندگی کا ایک تجربہ ہے وہ کہ کبھی بھی ماں کی محبت میں، مطلب آپ طیش میں آ کے کبھی بھی وائف کو یا بچوں کو اس طرح جو ہے آپ ان کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتے۔ خیر اس نے جھوٹا بیان دیا ہے، اور پھر اس نے جو طریقہ کار استعمال کیا کہ جناب جس طرح ان کو مارا اور جو کچھ بھی اس نے کیا وہ سارا آپ نے پڑھا، وہ چیزیں ہم کھول کے نہیں بیان کر سکتے، وہ ساری رپورٹ آپ نے دیکھ لی ہوگی۔ سوالات یہاں پہ اس بندے سے میرے یہ ہیں کہ بھائی تم پہلے یہ بتاؤ کہ تم نے جو قرضے لیے تھے وہ اپنی بیوی سے یا بچوں سے پوچھ کے لیے تھے؟ بیوی اور بچے تو معصوم ہیں، گھر کے اندر ہیں، ان کو کیا پتا ہمارا باپ کیا کر رہا ہے، کہاں سے پیسہ لے رہا ہے، کس طرح گھر کا سسٹم چلا رہا ہے یا کیا ہے، یہ نہ ہی ان کی ذمہ داری ہے۔ تو اس میں بچوں کا کیا قصور تھا یا بیوی کا تمہاری کیا قصور تھا؟ اور دوسری بات، اگر تم زندگی سے تنگ آ گئے تھے تو بھائی تم کرتے جو تم نے کرنا تھا نا، تم نے بچوں کو اور بیوی کو جو ہے وہ بلی کیوں چڑھایا، کس وجہ سے؟ کون سا رائٹ تھا، کون سا تمہیں جو ہے اسلام اس چیز کی اجازت دیتا ہے، یا تمہیں کوئی بھی کون سا لا دیتا ہے؟ بات وہی، پتہ نہیں مجھے بھی کب ٹائم ملے گا اور میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، یہ جو نکاح نامہ ہم جس کو بدماشی کرنے کا لسن سمجھتے ہیں پاکستان میں، اور بھائی آپ بے شک باپ ہیں، آپ کا رتبہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن آپ کو یہ حق کبھی نہیں دیا گیا کہ آپ اولاد کی اپنی جان لے لیں یا اپنی بیوی کو آپ قتل کر دیں۔ تو یہ وہی مائنڈ سیٹ جو ہمیشہ میں بات کرتا ہوں، جس نے ہمارے پورے کلچر کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے، کیونکہ ہم لوگوں میں اب انسانیت رہی ہی نہیں ہے، ہمیں سمجھ ہی نہیں، رشتے تعلق ان چیزوں کو ہم نہیں سمجھ پائے، نہ ہمیں کوئی سمجھانے والا آیا، نہ کوئی ہمیں بتانے والا آیا۔ ہم لوگ جن کو فالو کرتے رہے، چاہے مسجدوں میں کرتے رہے، جہاں مرضی کرتے رہے، انہوں نے جو کہا، اتنی تو ہمیں توفیق نہیں تھی کہ ہم خود جا کر اس اسلام کو سٹڈی کرتے اور ہم لوگ دیکھتے، کیونکہ ہم لوگ شارٹ کٹ کے عادی ہیں نا، فلاں بندے نے یہ بات کہہ دی جی یہ ٹھیک ہی ہوگی، فلاں بندے نے یہ بات کہہ دی ٹھیک ہی ہوگی، کیونکہ ہمیں شارٹ کٹ چاہیے، جنت میں جانے کا بھی شارٹ کٹ چاہیے۔ تو اس لیے جو پورا ایک سوسائٹی تباہ اور برباد ہوئی وہ ان لوگوں نے کی، جن کو ہم بیٹھ کے 20,000 30,000 یا 40,000 کا مجمع بیٹھ کے سنتا ہے، انہوں نے روح ہی نکال۔ بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ جی اسلام کو جو ہے وہ فروغ دے رہے ہیں، لیکن حقیقت میں فرقے کی طرف یہی لوگ آپ کو لے کے گئے ہیں۔ یہ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، اسلام کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، جتنے فرقے بنے ہیں ایسے ہی لوگوں کی وجہ سے بنے ہیں کہ انہوں نے کسی ایک سائیڈ پہ جا کے انتہا کر دی، ٹھیک ہے نا، وہاں پہ حضور پاک کی ذات کو بھی نعوذ باللہ جو ہے کچھ نہیں سمجھا، اور اس کے بعد اللہ کی ذات کو بھی کچھ نہیں سمجھا، لیکن جن کو یہ مانتے ہیں ان کو ان سے بھی بڑا بتانے کی کوشش کی۔
تو یہ وہ سارا مائنڈ سیٹ ہے. اسی طرح ہماری جو شادی کے حساب سے اللہ تعالیٰ نے احکامات جاری کیے, ہمیں بتایا گیا کہ بیوی کا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا ایک شوہر کا حق ہے اپنی بیوی کے اوپر. نہایت افسوسناک واقعہ, اور ایسی رپورٹ دیتے ہوئے ہمیں بھی جو ہے وہ اچھا نہیں لگتا, اور نہ ہی ہم چاہتے ہیں معاشرے کے اندر اس طرح سنسنی پھیلائی جائے. لیکن اس کے اندر کچھ چیزیں سیکھنے والی ہیں ان تمام والدین کے لیے, خصوصاً جو گھر کو چلا رہے ہیں. بھائی یہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے. آپ کی بیوی کو نہیں پتہ آپ کہاں سے لا رہے ہیں, کیسے لا رہے ہیں. بچے آپ نے کیوں پیدا کیے اتنے بچے جب آپ یہ ذمہ داریاں نہیں سنبھال سکتے تھے؟ اور پھر اس کے بعد جو یہ جھوٹ بولا گیا کہ جی میں ماں کا ہاتھ چوما میں نے, اور پھر جناب اس کو میری بیوی کو پسند نہیں, سب بکواس ہے, سب جھوٹ ہے. یہ تو اب بعد میں پتہ چلے گا, بلکہ ہم لوگ مطالبہ کرتے ہیں پتہ کرائیں یہ نشہ کون سا کرتا تھا, کیونکہ یہ ساری باتیں ایسے بندے جو ہے نشئی باتیں کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, کہ جی اور جب وہ اپنے سینسز میں ہوتے, کیونکہ نارمل بندہ تو یہ کام نہیں کر سکتا. جتنا مرضی ڈپریشن میں بندہ ہو, جتنا مرضی بیمار ہو, جو مرضی ہو, یہ نارمل بندہ کام نہیں کر سکتا. یہ وہ بندہ کام کر سکتا ہے جو بندہ اپنی سینسز میں نہیں ہوتا.